बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर इन इंजीनियरिंग का कोर्स चल रहा है और पिछली दफ़ा हम लोगों ने कुछ स्टेप्स देखे थे कि किस तरीके से हम जो है इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट के डॉक्यूमेंट को हम बना सकते हैं या कौन कौन से जर्नलाइज स्टेप्स हैं जिसको हम करते हुए अपने इंजीनियरिंग के प्रोजेक्ट के डॉक्यूमेंट को बना सकते हैं। बेसिकली ये जो जितने भी स्टेप्स यहाँ पे पहले एक्सप्लेन किए गए थे वो जर्नलाइज स्टेप्स हैं। वो एक जर्नल अप्रोच दी गई है कि किस तरीके से बनाया जाता है और लाजमी नहीं कि हर कंपनी हर प्रोजेक्ट के ऊपर यही स्टेप्स को फॉलो, ऐसा लाजमी नहीं है। हर कंपनी अपने हिसाब से अपने प्रोडक्ट को देखते हुए उसका डॉक्यूमेंट तैयार करती है, लेकिन आमतौर पर जर्नलाइज यही स्टेप्स हुआ करते हैं। अच्छा, अब इसमें जो हमने पहले दफ़ा स्टेप्स देखे थे अब उसमें एक एग्ज़ाम्पल देख लेते हैं। एग्ज़ाम्पल ये है कि एक प्रॉब्लम है कि स्कूल जो हैं वो बड़ी फ्लैट स्क्रीन को दीवारों पे लगाते हैं ताकि स्टूडेंट्स के साथ चीज़ों को शेयर किया जाए। अब ये हमारे जिधर यूनिवर्सिटी है कॉमसेट सैफ्टाबाद, इसमें भी मुख्तलिफ़ जगहों पर इस तरह की स्क्रीनें लगी होती हैं ताकि स्टूडेंट्स को मुख्तलिफ़ किस्म की नोटिफिकेशंस, मुख्तलिफ़ किस्म की इंफॉर्मेशन दी जाए। सो ये अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास ये एक प्रॉब्लम है तो इसके लिए सबसे पहले प्रॉब्लम स्टेटमेंट यही बन जाएगा कि स्कूल्स आर हैंगिंग बिग फ्लैट स्क्रीन्स ऑन द वॉल्स फॉर द स्टूडेंट्स टू शेयर। स्कूल यस, स्क्रीन ऑन द वॉल्स फॉर स्टूडेंट्स टू शेयर, चीज़ें शेयर करने के लिए। ओपन सोर्स हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर कैन बी यूज टू शेयर द मोनीटर्स। LCD ये खैर इसका हल दिया गया है। प्रॉब्लम स्टेटमेंट हमेशा एक स्टेटमेंट में आ जाती है, जिस तरह से ये लिखे है ना, एक स्टेटमेंट में होती है। अब नीचे सजेशन है, क्या कह सकते हैं कि ओपन सोर्स का हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होना चाहिए जो जो कि इस्तेमाल हो सकता है मोनीटर्स को शेयर करने के लिए। LCD प्रोजेक्शन सिस्टम्स आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, वेब कैम्स इस्तेमाल कर सकते हैं, स्पीकर्स इन द रूम वगैरह भी हो सकता है। आमतौर पर अनाउंसमेंट्स के लिए स्पीकर्स यूज़ हो जाते हैं या बड़ी बड़ी LCD की स्क्रीनें हो सकती हैं। हाउ कैन दिस बी डन? सो ये एक टोटल पूरा प्रॉब्लम है आपके पास। अब सबसे पहले इस प्रॉब्लम को कंसीव करेंगे। कंसीव में तमाम के तमाम जो आइडिया हमारे जहन में आते हैं वो सारी की सारी चीज़ें हमारे जहन में आएंगी। सो सबसे पहले कंसीव में ये है कि प्रॉफिट देने वाले सॉल्यूशंस कौन कौन से हो सकते हैं। क्लासरूम मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर सच एज नेट स्कूल, नेट ऑप आर ऑल सेंट्रलाइज। ये ऑलरेडी बिल्ट इन सॉफ्टवेयर्स हैं। नेट स्कूल हो गया, नेट ऑप हो गया, ये तमाम के तमाम सेंट्रलाइज्ड अप्रोच इस्तेमाल करते हैं। दे इन्वॉल्व द टीचर इन एनी मॉनिटर शेयरिंग। तो ये जो सॉफ्टवेयर हैं ऑलरेडी डेवलप, ये देखें कंसीव में हम पुरानी जो हिस्ट्री में चीज़ें हुई हैं हमारे प्रोजेक्ट के रिलेटेड उसको भी हम देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि कौन कौन से स्टैंडर्ड्स चल रहे हैं इस वक्त, कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स क्या कहते हैं या कौन कौन सी प्रोडक्ट्स हमारे पास इस वक्त अवेलेबल हैं और वो क्या टेक्निक्स इस्तेमाल करनी है। सो इसमें आप देख सकते हैं कि नेट स्कूल और नेट ऑप का सॉफ्टवेयर है। ठीक, अच्छा आगे क्या है जी? मॉनिटर शेयरिंग। मॉनिटर इज़ बेसिकली द स्क्रीन ऑफ द कोई भी LCD है। शेयरिंग इन अ प्रोजेक्ट एनवायरनमेंट नीड टू बी एड हॉक। एड हॉक का क्या मतलब है कि इस तरीके से होनी चाहिए कि एड हॉक कहते हैं टेम्पररी होनी चाहिए, कोई परमानेंट इस तरह। टेम्पररी मीन्स कि नोटिफिकेशन जो इसके ऊपर चल रही हैं वो टेम्पररी बेस के ऊपर। ज़ाहिर है आपके पास जितनी भी नोटिफिकेशन आती हैं वो कुछ अरसे के लिए होती हैं, ठीक है। तो वो जो इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाएगा वो टेम्पररी अरसे के लिए बनाया जाता है। आप परमानेंट भी कर सकते हैं इसको, ठीक है। एंड स्टूडेंट शुड बी एबल टू ग्रैब वन ऑफ द और द स्क्रीन इन द रूम डिस्कनेक्टिंग एवरी वन एल्स एट एनी मोमेंट। कोई भी स्टूडेंट किसी भी स्क्रीन को लेकर जो है वो कर सकता है। या दो तरीके हो सकते हैं इसमें। एक तो ये है कि बड़ी स्क्रीन लगा दी जाए, ठीक है, सारे उसको देखें, सारे उसको शेयर करें। या ऐसा भी हो सकता है कि कोई क्या कहते हैं एक ऐसी स्क्रीन रखी जाए जिसको कोई एक स्टूडेंट अप्रोच कर सके और बाकी उसको अप्रोच एट अ टाइम ना कर सके, ठीक है, और ताकि उसको नोटिफिकेशन दी जा सके या ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स उसको एट अ टाइम अप्रोच कर सके। सो ये मुख्तलिफ अप्रोचेस हैं इसकी।
اچھا جی، ریموٹ کنٹرول سولوشنز کے یہ سارے کے سارے کنسیوز میں ہم بیٹھ کے سارے سولوشن سوچ رہے ہیں. پہلے ہم نے اسٹینڈرڈ دو سافٹ ویئر کو دیکھ لیا وہ کیا کر رہے ہیں، پھر ہم اپنا بنا رہے ہیں کہ ایڈ ہاک بیس کے اوپر بھی ہو سکتا ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے وہ پھر ختم ہو جائے. ٹھیک ہے، پھر یہ ہو سکتا ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کوئی ایک اسٹوڈنٹ آ کے وہ گریب کر لے اسکرین کو، باقیوں کو ڈسکنیکٹ کر دے. پھر ریموٹ کنٹرول کے سلوشنز ہو سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ آپریٹنگ سسٹم جو ہیں ان کے پاس ڈفرینٹ ریموٹ کنٹرول کے سافٹ ویئر کے فیچرز ہیں. آپ ریموٹ کنٹرول کو یوز کرتے ہوئے ان سکرینز کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ سارے آئیڈیاز کنسیو میں. فار ایگزامپل وسٹا جو ہے آپ کی ونڈو، اور میٹنگ سپیس ہے، وسٹا میں میٹنگ سپیس کا آپشن ہے آپ کے پاس کہ آپ کو زیادہ تردد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ جسٹ اگر آپ کے پاس وسٹا ہے تو میٹنگ سپیس کو آپ یوز کرتے ہوئے ریموٹ کنٹرول کی فیسلٹیز لے سکتے ہیں. ونڈوز 7 کے ساتھ شیئرڈ ویو کا اس کے پاس فیچر ہے. ٹھیک ہے، اور پھر دوسرے ویب بیسڈ ٹولز بھی ہمارے پاس ہیں، ان کو بھی ایکسپلور کیا جا سکتا ہے. The trouble with all these is the authentication. جتنے بھی سولوشن ہیں اس میں اتھینٹیکیشن کا بڑا مسئلہ ہے. ابھی کنسیو میں دیکھیں سارے سولوشن سوچ رہے ہیں، ابھی سوچا جا رہا ہے سب کچھ، اور پھر اس میں مسائل کو بھی سوچا جا رہا ہے. سو دا ٹربل ود دیز از دیٹ authentication becomes an issue. authentication ایشو بن سکتا ہے، اور 2 people are involved in this setup. یا دو لوگ جو ہیں وہ کسی سیٹ اپ میں انوالو، 2 یا 2 سے زیادہ ہو سکتے ہیں. تو اتھینٹیکیشن کا بڑا مسئلہ بھائی، کوئی بھی اگر اس کو اوپن اینڈڈ رکھ دیا جائے تو کوئی بھی اٹھ کے کسی بھی قسم کی افواہ، عام طور پہ اسٹوڈنٹس کی طرف سے آتی ہے تو افواہ وہ کر سکتا ہے، بھیج سکتا ہے، اسٹوڈنٹس کو مس گائیڈ کر سکتا ہے. سو یہ ساری چیزیں بھی اس مسئلے کا اس میں ایک مسئلہ ہے، اس کو بھی حل ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اچھا، اب اس میں کنسیو میں ہارڈ ویئر کے سوئچ باکسز جو ہیں ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے. ایٹ ون پوائنٹ ٹیسٹنگ واز ڈن وتھ KVM سوئچز. KVM سوئچز بڑے مشہور تھے. دیٹ آر یوزلی یوزڈ ان کمپیوٹر روم ٹو انیبل ون مونیٹر کی بورڈ اینڈ ماؤس کمبینیشن ٹو کنٹرول اینی کمپیوٹر ان اے روم. KVM سوئچز جو ہے ہارڈ ویئر سولوشنز بیسیکلی، یا سوئچ باکسز کا جو سولوشن ہے وہ اس میں ہو سکتا ہے. دیکھیں سارے سولوشنز تقریباً ہم اس میں سوچ رہے ہیں. Cross switching could hook multiple KVM sets to multiple monitors. Cross switches پہلے KVM جو تھا وہ کیا کرتا تھا، ایک ہی کمپیوٹر کو ایک ہی مانیٹر کو ماؤس اور کی بیڈ کی کمبینیشن کے ساتھ کسی ایک کنٹرول روم سے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا تھا، کہا جا سکتا ہے، بلکہ ابھی بھی یہ یوز ہوتا ہے. کراس سوئچز جو ہے یہ ملٹیپل KVM کو جو ہے نا یا ملٹیپل مانیٹرز کو استعمال کرنا ہو سکتا ہے، کر سکتے ہیں. دیز ور ہیکڈ انسٹالڈ اینڈ ورکڈ بٹ نو باڈی یوز دیم. یہ جو ہے ان کو ہیک سے ادھر مراد یہ ہے کہ ان کو ہم لے کر انسٹال کر کے اور اس پہ کام کر سکتے ہیں، لیکن اس کو استعمال کوئی نہیں کرتا. ٹھیک ہے، ہارڈ ویئر کاسٹ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. This system was limited with the 4 or 5 KVM sets sharing one monitor. 4 سے 5 جو ہے KVM کے سیٹس کو ایک مونیٹر سے، مطلب اس کا یہ تو تھا کہ ایک کنٹرول روم میں بیٹھ کر نوٹیفیکیشن کو مختلف اس میں بھیجا جا سکتا تھا. ٹھیک ہے، دیر ور میسو نمبر آف کیبلز، اور اس میں بہت سارا کیبل استعمال ہوتی تھی. ظاہر ہارڈ ویئر ہے، اور ڈاؤن دا ڈیسک اینڈ دا والز ہر جگہ آپ کو مختلف قسم کی کیبلز نظر آئیں گی. بہت عجیب سا لکڈ اگلی سا لگتا تھا، اور کیبل جو ہیں وہ انسٹیبل ہوتی تھیں، اور سسٹم کلاس روم میں انسٹیبل سا ہوا کرتا تھا. تو یہ اس کے پاسبل سولوشن. سو اس طریقے سے ہمارے پاس یہ سولوشنز کنسیو میں آ سکتے ہیں. اوکے، سو اب ایک اور سولوشن کنسیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ڈیڈیکیٹڈ کمپیوٹر ہونا چاہیے. اور مطلب فنڈامنٹل پرابلم موسٹ کلاسز یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس اگر گین کنٹرول کریں گے انسٹرکٹر ورک اسٹیشن ان آرڈر ٹو یوز اے LCD پینل، تو یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو بیسیکلی کنٹرول تھوڑا بہت دیں تاکہ وہ اپنی نوٹیفیکیشنز یا کچھ تھوڑا بہت اس کو استعمال کر سکیں. If a student has to bump another student off the computer connected to a big monitor, the problems are still the same. اگر اسٹوڈنٹس کو تھوڑا بہت کنٹرول دیا جائے تو وہ پھر ایک دوسرے کو کیا کر سکتے ہیں، ریموو بھی کر سکتے ہیں. سو یہ بھی ایک بڑا پرابلم بن سکتا ہے. پرائیویسی اور موونگ بکس بیگز
get in the way of sharing both a computer and a monitor. Privacy, or basically moving book bags is also a privacy type of privacy basically मसला है कि हर स्टूडेंट की अपनी प्राइवेसी है, अपना हिसाब किताब है. सो और कोई स्टूडेंट भी इसमें क्या कहते हैं वो नहीं हो सकना चाहिए, क्योंकि कोई स्टूडेंट भी इसमें क्या कहते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए जिसको ये फैसिलिटी हासिल ना हो. सो चीप सबसे आसान ये है कि डेडिकेटेड जो है कंप्यूटर वो बना दिया जाए और इज़ नीड फॉर ईच एल टी, और उसको जो है जो लगा दिया जाए. सिर्फ डेडिकेटेड से मुराद इस पे उस पर और कोई काम ना हो, बस सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट की नोटिफिकेशन और स्टूडेंट्स से रिलेटेड चीज़ें उस पर आ जाएं. सो ये एक सोल्यूशन हमने निकाल दिया कि डेडिकेटेड जो कंप्यूटर है वो हम लगाएंगे इसके लिए, ठीक है, और मुख्तलिफ स्क्रीनों को लगा लेते हैं. सो ये एक सोल्यूशन इसका हो सकता है. बाकी जो पीछे सॉल्यूशंस थे उनमें कंप्यूटर्स कंट्रोलिंग के साथ और काम भी कर सकते थे. सो अच्छा इसमें भी एक नुकसान है कि अगर आप डेडिकेटेड लगाएंगे तो फिर आप इनसे और कोई काम नहीं ले सकते, तो थोड़ी सी कॉस्ट आप पर पड़ जाएगी, शेयरिंग नहीं होगी. लेकिन ये है कि डेडिकेशन से ये हो जाएगा कि स्टूडेंट्स को भी पता होगा, आपको भी पता होगा, और कंट्रोल आपके पास होगा कि उसमें ये हो सकता है कि डेडिकेटेड कंप्यूटर आपको जब आप डेडिकेटेड करोगे तो स्टूडेंट्स और टीचर्स जो भी कंट्रोल करने वाले हैं उसको बड़े आराम से उसको एक्सेस करके अपनी चीज़ें उसमें से देख सकेंगे. अच्छा जी, अब डिज़ाइन की तरफ आते हैं. डिज़ाइन में हम रास्पबेरी पाई जो इस्तेमाल होता है. अब डिज़ाइन में सारी चीज़ें जो इस्तेमाल हो सकती हैं. अच्छा, डिज़ाइन में ये भी होता है कि इसमें भी मुख्तलिफ डिज़ाइन की इश्यूज़ के हिसाब से, हार्डवेयर के हिसाब से चीज़ें आती हैं. इन्होंने सारी नहीं ली. हम डिज़ाइन में ऐसा भी करते हैं कि मुख्तलिफ हार्डवेयर को देख के, उनकी डाटा शीट्स को देख के जब नया बन रहा हो, ठीक है, तो उसको देख के भी हम इस्तेमाल करते हैं. एक चीज़ थोड़ी सी फेमिलियर सी हो तो उसको फिर एज इट इज़ इतना डीप नहीं लिया जाता, जो आपकी एक्सपर्टीज़ है उस हिसाब से ले लेते हैं. फॉर एग्जांपल रास्पबेरी पाई के आपके पास एक्सपर्ट्स मौजूद हैं तो उसको जस्ट रास्पबेरी पाई के ऊपर ही शिफ्ट कर दिया जाता. तो डिज़ाइन में आप देख लें कि आपके पास एक बोर्ड होना चाहिए जिसके ऊपर रास्पबेरी पाई हो, पावर स्ट्रिप हो, पावर कॉर्ड हो, ये मुख्तलिफ चीज़ें, HTML की केबल हो, इथरनेट होना चाहिए. ये हम अभी डिज़ाइन की मुख्तलिफ चीज़ें बना रहे हैं. रास्पबेरी बूट्स रेस्पियन रास्पबेरी पाई का हिस्सा है, विच इज़ अ टाइप ऑफ डेबियन लाइनेक्स डिस्ट्रीब्यूशन. लाइनेक्स की एक डिस्ट्रीब्यूशन है जिसे डेबियन लाइनेक्स डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं. ये इसका हिस्सा बनेगी. ये अब मैं हार्डवेयर लेवल पे एग्जैक्ट डिज़ाइन के ऊपर बात हो रही है. रास्पबेरी पाई में DHCP की लीज भी मौजूद है. ये थोड़ा सा देखें, रास्पबेरी पाई को आप उसके फीचर्स बताए जा रहे हैं. और इसमें टाइट VNCN क्लाइंट का लिसनिंग मोड मौजूद है. PC बूट है, VNC सर्विस बूट टाइम के ऊपर, जो कि बैच फाइल्स को रन करता है और ऑपरेट करता है. सो दिस इज़ द डिज़ाइन इश्यूज़. डिज़ाइन इश्यूज़ में लाजमी नहीं है कि आप जो है सिर्फ और सिर्फ एक ही सोल्यूशन को लें. आप इसमें मुख्तलिफ हार्डवेयर्स, मुख्तलिफ कॉम्बिनेशंस, मुख्तलिफ मॉड्यूल्स को उनकी कॉस्ट के हिसाब से लेकर आप कम से कम कॉस्ट को निकालते हैं. ठीक, अच्छा जी. और सो डिज़ाइन में कुछ थोड़ा सा खाका, ये तो खैर बनी बनाई तस्वीर है, बना बनाया खाका है, लेकिन ये है कि आप एक ज़हन में ब्लॉक डायग्राम्स ही लाजमी बना लेते हैं. डिज़ाइन के जब आपके पास है तो वो इस तरह से बना लेते हैं. ये तो खैर बना बनाई पूरा सिस्टम निकाल दिया. आप डिज़ाइन में ब्लॉक्स बनाते हैं, डिफरेंट ब्लॉक्स के साथ आप इसको शो करते हैं और ये इसको डॉक्यूमेंट का हिस्सा बनाते हैं. अच्छा जी, फिर ये अच्छा अब क्या करते हैं कि डिज़ाइन में ये, क्योंकि ये चीज़ें ऑलरेडी टाइट VNC जो है आपके पास ये इसमें मौजूद है रास्पबेरी पाई में, और विंडोज़ 7 के साथ ये क्या कहते हैं ये चीज़ें मौजूद हैं. सो आप डिज़ाइन में इस तरह के स्क्रीनशॉट, ये क्योंकि डॉक्यूमेंट का आपने हिस्सा बनाना है ना इसको, तो आप डिज़ाइन में इस किस्म के ये स्क्रीनशॉट मैंने आपके सामने रखा हुआ है. इस तरह के स्क्रीनशॉट लगा कर आप एक्सप्लेन करते हैं अपने रीडर को कि इस तरह की चीज़ें आएंगी, उसमें इस तरह चीज़ें डिस्प्ले होंगी, और सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन का सेटअप इस तरह का होगा.
یہ مس کانفگ ایک کمانڈ ہے، وہ ہمارے پاس سسٹم میں ونڈوز 7 میں، یہ ونڈوز 7 کی بیسیکلی مس کانفگ کی ہے، جس میں ہم ٹائڈ VNC کو ڈسپلے کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. یہ دیکھیں اس کو چیک کرنے کے لیے. سو یہ آپ ڈاکومنٹ کا حصہ بناتے ہیں. اس کے علاوہ سروسز ٹائڈ VNC جو کہ راسپبری پائی کا ایک حصہ ہے، اس کی سروسز کو کنفیگر کرنے کے لیے مس کنفگ کی فارم کی اسکرین میں ونڈوز 7 میں آپ پیسٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سو آپ ڈیزائن میں کیا کرتے ہیں؟ بیسیکلی ڈیزائن میں آپ ساری طرح کی ہارڈ ویئر کی پاسبل سولوشنز، بلاک ڈائیگرامز، اس کو چلو وہ لگا دیا، اس کو بلاک ڈائیگرام ہونا چاہیے، اور پاسبل جو بھی چیزیں آپ نکال سکتے ہیں وہ آپ ڈاکومنٹ میں ڈال دیتے ہیں. اب اس کے بعد باری آتی ہے امپلیمنٹ کی. تو اب یہ ہم امپلیمنٹ کرنے چاہ رہے ہیں جی یوزنگ راسپبری ٹینی VNC یوزنگ راسپائن. ٹھیک ہے. اور پھر آپ امپلیمنٹ میں آپ یہ کرتے ہو کہ امپلیمنٹیشن کی ساری چیزیں ڈاکومنٹ کرتے ہو کہ راسپبین کیا چیز ہے، ویزی آپریٹنگ سسٹم ہے، SD کارڈز میں استعمال ہو جاتا ہے، اور اس طریقے سے اس کی آؤٹ لائن یہ ہے کہ SD کارڈ کو فارمیٹ کرتے ہیں، FAT32 کا سسٹم ہے، ڈاؤن لوڈ کرنا پڑے گا راسپبرین امیج کو راسپبرین کی ڈاؤن لوڈ سائٹ سے. ٹھیک ہے. یہ ساری امپلیمنٹیشن کے سارے سٹیپس آپ سٹیپ وائز لکھ سکتے ہیں ان کو. پھر کاپی کرنا پڑے گا اس کی امیج کو لینکس میں، ونڈوز میں، واٹ ایور از دا کیس. ٹھیک ہے. اس طریقے سے آپ امپلیمنٹ میں سٹیپس کو لکھ لیتے ہو. پھر یہ مزید آگے سٹیپس ہیں. آن دا فرسٹ بوٹ رن، اس طرح کی کمانڈ کو استعمال کریں. ٹھیک ہے. اور یہ خیر جن لوگوں نے راسپبری پائی پہ تھوڑا بہت کام کیا ہے، راسپبین کا پتہ ہے، ان کے لیے تو شاید یہ بڑی اٹریکٹیو ہو، لیکن بہرحال آپ اتنا جن کو نہیں بھی پتہ، کوئی مسئلے والی بات نہیں. سمپل یہ بات ہے آپ کے پاس کہ آپ سٹیپ بائی سٹیپ ساری چیزوں کو اپنے ڈاکومنٹ میں ایکسپلین کرتے ہو. ٹھیک ہے. جیسے انہوں نے کی ہے کہ بوٹ ہونے پہ یہ والی کمانڈ استعمال کرنی ہے، اور سیٹ SD کارڈ، یہ مطلب یہ ساری چیزیں آپ نے کرنی ہے، اور سٹارٹ آپ نے کر دینا ہے GUI with StartX. تو یہ مختلف قسم کی امپلیمنٹیشن کے سٹیپس ہیں. پھر آپ دیکھ لیں یہ مزید سٹیپس آگے آ رہے ہیں کہ کیا کیا آپ اس میں مزید کریں گے. کنفگ کو چلائیں پہلے، راسپبری پائی میکس ایتھرنیٹ. ہاں اس میں تفصیلات بھی دیتے ہیں ہم. سٹیپس امپلیمنٹیشن جو ہے وہ بڑے ڈیٹیل سے ہوتے ہیں، جیسے جس طرح یہ لکھا ہے نا، راسپبری پائی میکس ایتھرنیٹ کی سپیڈ 100 Mbps ہوتی ہے، اور اینڈ سو اٹ نیڈز اے سلوئر سوئچ، اور کمپیوٹرز کی 1000 Mbps ہے. سو آپ کو اس طریقے سے یہ ساری ایک سٹیپ سے کے ساتھ فیکٹس اینڈ فگرز کو لکھنا پڑتا ہے. تو سب جب فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ ہم لکھ لیں گے تو امپلیمنٹ ہمیں ڈاکومنٹ میں بڑا واضح نظر آ جائے گا. اب اس کے بعد امپلیمنٹ کی مزید چیزیں ہیں، مزید سٹیپس ہیں امپلیمنٹ کے. یہ دیکھ لیں آپ کہ سٹیپ بائی سٹیپ ہم نے ساری چیزیں کنفیگر اس میں کی ہوئی ہیں. اچھا اس میں یہ سافٹ ویئر کی تھوڑی سی چیزیں آ رہی ہیں زیادہ تر. تو ہارڈ ویئر اتنا زیادہ اس لیے نہیں ایکسپلین ہوا کہ ایک راسپبری پائی ہے اور اس کو ہی ہم لے رہے ہیں، اس کو بنے بنائے بورڈ کو استعمال کر رہے ہیں اور اس کو مختلف مانیٹرز کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. تو بیسیکلی کنفیگریشن زیادہ چاہیے اس پروجیکٹ کے لیے، تو اس لیے آپ کو امپلیمنٹ میں کنفیگریشن سٹیجز زیادہ نظر آ رہی ہیں. پھر یہ مزید آگے سٹیپس کنفیگریشن کے کہ کس طریقے سے آپ نے کنفیگریشن کرنی ہے، مختلف پورٹس کو استعمال کر کے، IP ایڈریسز کو استعمال کر کے، سٹیپ بائی سٹیپ ایک ایک چیز اس میں لکھ دی گئی ہے. اچھا پھر اب آتے ہیں جو آپریشنل لیول کی چیزیں ہیں. آپریشنل لیول کی چیزوں میں آپ کے پاس جو ایکچوئل آپریشنز ہو رہے ہوتے ہیں ان کو ہم دیکھ لیتے ہیں، ان کو ہم وہ کر لیتے ہیں، ان کو ڈاکومنٹ کر لیتے ہیں. جیسے یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ آپریشنل لیول پہ انڈیویجول مانیٹرز کو چلانے کے لیے، کنفیگر کرنے کے لیے، چلانے کے لیے کیا کیا چل رہا ہوتا ہے. تو اس میں یہ ہے بیسیکلی راسپبری پائی میں بیٹ فائلز استعمال ہوتی ہیں. تو یہ بیٹ فائلز آپ کو نظر آ رہی ہیں کہ اگر 3 مانیٹر ہیں، ایک پروجیکٹر ہے، تو اس کی بیٹ فائل میں یہ چیز چل رہی ہوگی، اس میں یہ چل رہا ہوگا، اور یہ چیزیں ان میں چل رہی ہوں گی. سو آپریشنل لیول پہ کہ یہ بیٹ فائلز اس کو ان چیزوں کو
ہمارے پاس آپریٹ کرنے میں مدد کریں گی. تو یہ ہم ڈاکومنٹ کا حصہ بنا لیتے ہیں. اس کے علاوہ اگر سارے چل رہے ہیں ساتھ سیملٹینیسلی چل رہے ہیں تو اس کی بیٹ فائل یہ ہے. اس کی بیٹ فائلز کو اس طریقے سے چلایا جائے گا. پھر اگر ڈسکنیکٹ ہیں سارے ان کو اس طریقے سے چلایا جائے گا. تو یہ ساری چیزیں آپ کے پاس آپریٹ کا حصہ بن جاتی ہیں. پھر اس کے علاوہ یہ مختلف قسم کی سکرینز اس میں آپ ڈال دیتے ہیں کہ ABC3 اگر آپ کے پاس مانیٹر ہیں تو مانیٹر شیئر کی سکرین بھی آ جاتی ہے تاکہ سمجھایا جا سکے اپنے ریڈر کو کہ کس طریقے سے ہمارے پاس یہ آپریٹ ہو رہا ہے, اس میں ہم آپریٹ کر رہے ہیں. اور اچھا آپریٹ میں اب یونیورسلی کوئی اگر ریموٹ کرنا چاہتا ہے, یونیورسلی کہہ رہا ہوں, ریموٹلی اگر آپ اس کو آپریٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہ کمانڈز ہیں, یہ سٹیپس ہیں, ایسے لے کے اس کو چلنا ہے. آپریشن, چینجنگ بیٹریز, یہ ساری چیزیں اس میں بھی استعمال ہوں گی. جو ڈفرینٹ کوڈ استعمال ہو رہے ہیں ان کو بھی ہم استعمال کریں گے. سو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم ڈاکومنٹ کا حصہ بناتے ہیں. اس ایگزامپل کو لے لیا. اگین یہ ایگزامپل ان لوگوں کے لیے انٹرسٹنگ ہے جو لوگ ریسپبری پائے, رسپین پہ کام کرتے ہیں یا ان کو تھوڑا بہت آئیڈیا ہے. آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی کوئی ایگزامپل لے کر ان کے اوپر ان سٹیپس کو لگا کر آپ ان سارے سٹیپس کو مزید بہتر سمجھ سکتے ہیں. تو ایک ڈاکومنٹ آپ بنا سکتے ہیں اس کو. پھر اگین بات یہی ہے کہ کمپنی ٹو کمپنی, پروڈکٹ ٹو پروڈکٹ ویری کرے گا, لیکن جنرلائز سٹیپس کو اگر آپ نے پریکٹس کرنا ہے تو کوئی چھوٹی سی ایگزامپل اور بھی آپ لے سکتے ہیں. مجھے یہ ایگزامپل ملی, میں نے کہا چلو اس کو رکھ لیں کیونکہ اس میں بڑی تفصیل سے ایک چیز کو رکھا گیا تھا. بہرحال امپلیمنٹ, ڈیزائن, امپلیمنٹ, کنسیو, ڈیزائن, امپلیمنٹ اور آپریٹ میں ہم جتنی زیادہ ڈیٹیلز جتنی زیادہ وہ دیں گے اتنا زیادہ ہمارا ریڈر جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ ہوگا اور اتنا ہی زیادہ ہمیں فائدہ ہوگا. سو آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ آگے مزید انٹرسٹنگ چیزوں کے ساتھ آپ کے خدمت میں آئیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.